نون حروف مقطعات میں سے ایک حرف ہے. قرآن مجید کی بہت سی سورتوں کے آغاز میں حروف مقطعات آئے ہیں اور ان میں سے یہ آخری سورت ہے. نون 114 سورتوں میں سے 31 کے شروع میں حروف مقطعات ہیں. بعض سورتوں کے شروع میں 5, بعض کے شروع میں 4, بعض کے شروع میں 3, بعض کے شروع میں 2 اور کچھ کے شروع میں 1 حرف. اور 3 سورتیں ہیں ایسی جن کے آغاز میں 1 حرف ہے, یعنی حرف سے سورت کا آغاز ہو رہا ہے. جیسے سورت صاد, قاف اور سورت نون. سورت القلم, اس کو سورت النون بھی کہا جاتا ہے. 10 سورتیں ایسی ہیں جن کے آغاز میں 2 حروف ہیں, طہ, طاسین, یاسین اور حامیم. اور حامیم 7 بار آیا ہے, 7 حوامیم ہے. 14 سورتیں ایسی ہیں جن کے آغاز میں 3 حروف ہیں, 6 کے شروع میں الف لام میم آیا ہے, 6 کے شروع میں الف لام را آیا ہے اور 2 کے شروع میں تاسیم میم. 2 سورتیں ایسی ہیں جن کے آغاز میں 4 حروف ہیں, 2 سورتوں کے آغاز میں 4 حروف ہیں اور 2 سورتوں کے آغاز میں 5 حروف ہیں. اور 5 حروف کون سے؟ کاف, ہا, یا, عین, صاد اور اسی طرح ہا, میم, عین, سین, قاف. اور 4 حروف کون کون سے ہیں؟ الف, لام, میم, صاد اور الف, لام, میم, را. تو سورت القلم کے شروع میں 1 حرف ہے.